السلام علیکم ناظرین، ٹائمز 24 نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. آئیے تفصیلات پر نظر ڈالتے ہیں. حیدرآباد شہر کی طرف سے کوئٹ انڈیا موومنٹ کورونا وائرس کے لیے کل سے شروع ہوگا. پورا زبردست پروگرام. ہمارے سی ایم صاحب نے صبح 6 بجے سے اگلے دن 6 بجے تک کے لیے کمپلیٹ بند کا پبلک کو ایک ریکویسٹ اپیل کیے ہیں. اس سمے آر ٹی سی بند، میٹرو ریل بند، سارے کامرشیل اسٹیبلشمنٹس بند. کیول جو بچوں کے لیے امپورٹنٹ جیسے ملک یا میڈیسن، ہیلتھ سروسز، الیکٹریسٹی، پولیس، کیول یہ اسینشیل سروسز ہی کیول کام کریں گے. ایسے سمے میں حیدرآباد کے سبھی سٹیزن سے ہمارا اپیل ہے کہ یہ ایک سمے آپ کے کمٹمنٹ کو ٹیسٹ کرنے کا ہے، آپ کے سیلف ریئلائزیشن کو ٹیسٹ کرنے کا ہے. آپ اپنے شہر سے، اپنے دیش سے کتنا محبت کرتے ہیں وہ دکھانے کا سمے ہے. حیدرآباد شہر ہر چیز میں دیش میں نمبر 1 ہے، اول نمبر پہ ہے. تو کل بھی ہم لوگوں کو سب کے سامنے یہ دکھانا ہے کہ یہ جو لڑائی ہو رہی ہے کورونا وائرس کے خلاف، اس لڑائی میں حیدرآباد شہر اول نمبر پہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ کل شام کو 5 بجے جو ہمارے اسینشیل سروسز کے لوگ کام کر رہے ہیں، جیسے ہیلتھ سروسز کے لوگ ہوئے، ان کے کام کو اپریشیٹ کرنے کے لیے، ان کی حوصلہ افزائی کے لیے اپنے بالکنی میں نکل کر، اپنے چھت پر جا کر 5 منٹ کے لیے تالی بجا کر، گانا گا کر ان کا انکریجمنٹ ضرور کریں. یہ ایک ایسا سمے ہے جس میں ہمارے پورے دیش کو ایک رہنا ہے. ہر بچہ، ہر انسان، ہر لیڈی، ہر بزرگ، ہر لوگ مل کر یہ جو ایک چین آف انفیکشن ہے اس کو روکنا ہے. چین آف انفیکشن روکنے کا یہ کل سب سے بڑا قدم ہوگا کہ 24 گھنٹے تک کے لیے ہم لوگ سب کچھ بند رکھیں گے. اس سے آگے میں آپ لوگوں کو پر پورا بھروسہ کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس چیز کی سیریسنیس کو سمجھیں گے اور ایک جس کو کہتے ہیں وار استر پر جو کام ہوتا ہے، وار لیول پہ، ویسا کام کر کے حیدرآباد کا نمونہ پورے دیش کے سامنے پیش کریں گے. تلگو.